मैं आपके बारे में रिसर्च कर रहा था, आपने एक इंटरव्यू में अली हमजा को कहा था कि मेरे वालिद को तालिबान ने शहीद कर दिया, फिर मैंने उसका बदला ले लिया। उस शहादत की वजह क्या थी और आपने बदला कितने दिनों में लिया? वजह देखता वो दहशतगर्दी की कोई हमल था, तो कोई दहशतगर्दी की सूरत था। कबायली दुश्मनी तो नहीं थी? बस समझो मिसाल कुछ हुश के हाथ में भी थे वक्त के देखना वालिद का कोई भी नहीं होता। आपको चीफ ऑफ अदौज़ा भी कहा जाता है, क्या आप अपने कबीले के सरबराह हैं? भाईजान ये हमारा चीफ अदौरे की लोग क्यों मैं नहीं समझता हूँ कि मैं चीफ हूँ। मैं इस चीज़ से मैं बाकायदा तौर पर आप चीफ नहीं हैं अपने कबीले के? नहीं मैं कबीले का मैं बड़ा हूँ, मैं इसमें कोई शक नहीं कि मैं नहीं हूँ। हमारा कोई अदौरी से आप पता करवा देगा, वो आपको बता देगा कि ये हमारा बड़ा वो खुद हमको मानता भी है। मगर मैं ये सोच नहीं करता हूँ कि मैं चीफ हूँ या मैं फलाना हूँ, मैं भी इंसान हूँ। एमल वली खान पर आजकल एएनपी के जो हालात है, आप क्या समझते हैं एएनपी ने कहाँ पर गलतियाँ की जो उनकी लीडरशिप को इतना ज़्यादा नुकसान पहुँचा? भाईजान तुम ऐसे सख्त सवाल करता है कि मैं इमल वली मेरी बहुत अच्छा दोस्त। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं वॉच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान अज़ान अली खान। आज मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है, जब हम कहीं पर भी जाते हैं तो हमसे एक सवाल किया जाता है कि आप कहाँ से हैं? हम बताते हैं कि मेरा ताल्लुक या हमारा ताल्लुक बलूचिस्तान से है। तो वो पूछते हैं कि आप एसके को जानते हैं? हम कहते हैं हाँ एसके को जानते हैं। तो वो पूछते हैं वो क्या करते हैं? हम कहते हैं कि वो ताजर हैं, एक बिजनेसमैन है। तो वो कहते हैं कि क्या वो एक स्मगलर है? मैं कहता हूँ हमें तो नहीं पता कि वो एक स्मगलर है, ताजर है, बिजनेसमैन है, क्या काम करते हैं। ये तो जब हम एसके से मिलेंगे वो खुद बताएंगे अपनी रुदाद, अपनी कहानी कि वो क्या काम करते हैं। उसके अलावा बलूचिस्तान से लेके खैबर, खैबर से लेके इस्लामाबाद, इस्लामाबाद से लेके लाहौर, कराची, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर तक इनके चर्चे हैं और लोग पूरे पाकिस्तान में इनको जानते हैं और इनसे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं। आज हम उनके पास मौजूद है, हमारे साथ मौजूद है मेहमान खसूसी सादिक खान अदौज़ई साहब। जी साहब, बहुत शुक्रिया आपका वक्त मेरा देने का। बनी अल्लाह आपको आबाद रहे, अल्लाह आपको खुश रहे। आप जब मेरे घर पे आए हो मैं आपको बहुत खुश शुक्रिया। आमदीद करता हूँ, बहुत शुक्रिया। एक मुख्तसर सा सवाल, सादिक खान अदौज़ई कौन है? भाईजान सादिक खान और रोजी बट अल्लाह पाक की इंसानियत पे इंसान है। हम्म, इंसान जो भी लोग ये अक्सर हर हर एंकर आता है कि मेरे पे ये सवाल करता है कि सादिक कौन है। हम्म, मैं समझता हूँ कि अल्लाह पाक ने हमको जो भी मुकाम दिया, मैं नहीं समझता हूँ कि मुकाम हम के लायक में हो। बस ये जिलत होता है अल्लाह की तरफ से होता है। हम्म, नाम इसमें फख्र करता हूँ कि अल्लाह पाक मेरे से कोई नफरत ना हो। हम्म, मेरे का नफरत में हो फिर मैं बंदा काम नाकामी होते हैं। ये शुक्र कि अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ के मैं फख्र से करता हूँ कि मैंने पश्तून बेट के नहीं। हम्म, आपने बात की थी कि सारा पाकिस्तान के लिए, हम्म, मैं सारा पाकिस्तान के नौजवानों को मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमको सपोर्ट करता है। हम्म, जो भी कहाँ पे मैं जाता हूँ ये हमारा सपोर्ट करते हैं। इस लोगों ने हम के साथ हम्म, सादिक बनाया हुआ है। बिल्कुल। मैं अकेला कुछ भी नहीं हूँ। आपकी पैदाइश, आपने तालीम हासिल की, आपने कारोबार कहाँ से शुरू किया, ये आपके बैकग्राउंड के बारे में हम थोड़ा बहुत जानना चाहेंगे। भाईजान मेरे पैदाइश चमन का है। अच्छा। मेरी पैदाइश में चमन का हूँ मैं। पैदाइश भी चमन में हुआ है। हम्म, और मेरे कारोबार मेरे वालिद तकरीबन 94 या 95 में शहीद हुआ है। अपने हम्म, को घर का भी बड़ा था, कौम का भी बड़ा था। हम्म, उस ज़माने से मैंने अपना एक बिजनेसमैन की बिजनेस एक लोग कुछ ऐसे लोग सवाल करते हैं कि यार स्मगलिंग की बात करते बिल्कुल। हैं। स्मगलिंग हमारा बलूचिस्तान में हम्म, हमारा बॉर्डरों के हिस्सा था। हमारा बॉर्डरों में लोगों का अहमदुरफ। रब रहमत हम्म, था, इसमें काम करता था। और हमने जो भी काम करता था हमने अकेला नहीं करता था कि हमने अकेला था। हम के साथ इतना नौजवान था कि मेरे वजह से लोगों को बहुत रोजगार मिल सकता था। ये हम्म, मैंने काम करता था, हम्म, पंजाब तक करता था, संत तक करता था, खैबर पख्तूनख्वा तक करता था। हम्म, वो मैंने हलाल कमाया, हलाल कमाई के कारोबार किया। न मैंने कोई मंशात मैं समझता हूँ कि लोग ये स्मगलिंग की बात करते हैं कि ये स्मगलर है। हम्म, स्मगलर वो होना चाहे कि वो मंशात के काम करता है या इलीगल काम करता है, बिल्कुल। मुल्क के ऐसे खिलाफ काम हो चाहिए असली कि वो उसके होता है कि वे बंदा ये स्मगलर है। हम्म, आपकी मालूम है कि अभी मौजूदा सूरत हाल पे मैं आपको बता दूं कि हम्म, कराची पोर्ट पे क्या लोग वो उसके लिए स्मगलर नहीं बोलता है कि यार ये हम्म, काम करता है। बिल्कुल। या लाहौर के पोर्ट पे काम होता है ये इसके लिए लोग नहीं बोलता है कि यार ये स्मगलर है। हम्म, हमारा बलूचिस्तान की वाहिद एक सूबा है कि इसने इसी रोजगार से कमाया। हम्म,
آپ کو اندازہ ہے کہ میرے بلوچستان میں کیا کوئی کارخانہ ہے، کوئی زمین ہے، زمینداری ہے، کچھ نہیں ہے. بالکل یہ لوگوں کے بس یہ آواز کی اس میں سمنگنے اس پر بھی بالکل آئیں گے جی صاحب، لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آج ہم دیکھتے ہیں صادق خان ادوزئی، پورے پاکستان میں لوگ آپ کو جانتے ہیں، آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ کے آگے پیچھے 10-20 گاڑیاں ہوتی ہیں، آپ کے پاس گارڈز ہوتے ہیں، آپ کے آفیسز ہیں پورے پاکستان کے اندر، لیکن میں آپ کی وہ دردناک کہانی ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی کتنی محنت ہے اس کے پیچھے، کتنی اسٹرگل ہے اس کے پیچھے. بھائی جان بات یہ نہیں ہے، بات گاڑی کو یا اس میں میرے پہلے کوئی میں بتاؤں کہ میں اس وقت جو بھی ہمارا بلوچستان میں کہیں پہ بھی معتبر ہی نہیں سے اچھا گاڑی پہ نہیں بیٹھ کے ہم بیٹھنا تھا. بالکل میری شوق تھا، میرے بھائی لوگوں نے بھی شوق بنا دیا، پھر اس نے اس کے نام رکھ دیا کہ یار یہ میں نے خود مرضی سے نہیں کہ بھائی لوگوں نے رکھ دیا کہ یار اس کے نام پہ اس نے ہم کوئی کاروان بنانا تھا. ٹھیک ہو گیا. نو اس کی وجہ سے ہم 2015 یا 2014 سے 15 میں ادھر ہم نے 14 اگست بنانا تھا کہ آپ کو یا آپ نے کہیں آپ اپنے اس سے چیک کرے. ہم نے ادھر ہی ہمارا گھر سے ہم نے کم از کم اس وقت مجھے اس یاد 400-500 گاڑی میں نے نکالا ہے. 400-500 گاڑی اس 2015 کے 15 تھا یا 15 سے تھوڑا کم تھا. پھر میں گیا تھا اس کالج میں، کون سا بھی جنہ سینٹ کالج کے ساتھ جو بھی دوسرا کالج ہے، میں نے اس وقت 10,000 بندوں کی سر پہ میں نے ادھر بندوبست کیا تھا. پھر میں نے کہا اچھا 10,000 اس وقت میں نے کیا. لوگ ایک میجر آیا تھا، اس نے کہا کہ یار مجھے آپ کی سلام ہے. میں کہا کس چیز کی سلامی دیتے ہیں؟ اس نے کہا کہ آپ نہ کوئی سیاسی ہو نہ کوئی سیاسی ورکر ہو، اتنا لوگ آپ کے ساتھ محبت کرنا یا آپ کے ساتھ وہ کرنا. لوگ یہ چاہتا ہے کہ صادقی سارا گاڑی صادق تھی. ٹھیک ہے، ہمارا گھر میں پہلے اتنا میرے بھائی لوگوں نے اتنا شوق بنا دیا کہ مطلب میرے گھر چمن میں آپ کو کبھی آئے تھے آپ دیکھے گا کہ ہمارا گھر پہ کتنے گاڑی کھڑی ہوتے ہیں، کہ ہمارے سے زیادہ سے زیادہ ہو 20 گاڑی ہو 40 گاڑی ہو. یہ کسٹم پیڈ یا نان کسٹم گاڑی ہے آپ کے پاس؟ نہیں، ہم نے کبھی نان کسٹم کو گاڑی کو کام نہیں کیے تھے. لوگ بتاتا ہے کہ یار کسٹم کو یا نان کسٹم دیکھنا. میں کراچی جاتا ہوں، یہ ہمارے ساتھ جوان محبت کی وجہ سے ہم کے ساتھ کاروان بنتا ہے. ہم نے اس دن میں گیا تھا سوات میں، سوات کی ٹل پلازے میں. یار میں نے کم از کم یہ بڑی گاڑی دیکھا ہے، 50 سے زیادہ گاڑی تھی. ہم لوگ یہ تھے، ایک ہمارا ساتھ ایک مرسڈیز تھا، ایک اپنا زیڈکس تھا، ایک ڈالا اپنا گنمینو کا تھا. آپ یقین کرو یہ 3 گاڑی 50 گاڑی صرف بڑے چوٹے کو چھوڑ دو. ایک شادی حال پہ ایک وہ شادی تھا، پھر ہم لوگ ادھر گئے تھے. وہ شادی والے نے کتنا محبت سے ہم کو دیا، آپ سوچ بھی نہیں کر سکتے. تو یہ لوگوں کی محبت ہے. میں آپ کے بارے میں ریسرچ کر رہا تھا، آپ نے ایک انٹرویو میں علی حمزہ کو کہا تھا کہ میرے والد کو طالبان نے شہید کر دیا، پھر میں نے اس کا بدلہ لے لیا. اس شہادت کی وجہ کیا تھی اور آپ نے بدلہ کتنے دنوں میں لیا؟ بھائی جان دیکھتا وہ دہشت گردی کی کوئی حمل تھا، تو کوئی دہشت گردی کی صورتحال تھا. قبائلی دشمنی تو نہیں تھی؟ بس سمجھو مثال کچھ اس کے ہاتھ میں بھی تھے. بس یہ دیکھنا والد کا کوئی بھی نہیں چھوڑتا ہے، یہ مگر انسان کی ضمیر ہو کوئی بھی نہیں چھوڑتا ہے. اور اس میں اگری بھی نہیں جاؤں گا. اس دن بھی اس نے ہم پہ یہ سوال کیے تھے، اس میں بس یہ اللہ پاک نے خیر کر دیا ہم لوگوں کے درمیان میں کہ کوئی نفرت تھا لوگوں نے ڈلوانا تھا. بس یہ ہوتا ہے. نو اس چیزیں سے ہم بہت خیال بھی کرتا ہے کہ ایسا نہیں تھا کسی کی دل ہم کے آزار ہو پھر فائدہ نہیں ہے. نو اس میں آپ کو معلوم ہے کہ میرے واحد آپ نے کہا کہ اپنے 400 صبح کتنا محبت ہے. ہم نے قوم پرستی نہیں کیا تھا، ہم نے قوم پرستی کی سوچ نہیں رکھا ہے. ہم نے واللہ آج میں گئے تھے بجانے میرے ساتھ ایک بلوچ کی بلے کی اچھا لوگ میرے ساتھ شامل ہوئے. اب آپ سے پہلے میں تھوڑا پہلے میں آئے پروگرام سے آئے تھے. اچھا پروگرام بلوچوں نے کیا تھا. ہم کر میں یہ سوچ کروا. آپ کو چیف آف ادوزئی بھی کیا جاتا ہے، کیا آپ اپنے قبیلے کے سربراہ ہیں؟ بھائی جان یہ ہمارا چیف ادوزئی کی لوگ کیوں میں خود نہیں سمجھتا ہوں کہ میں چیف کی، کچھ ایسے لوگ لکھ ہوتا ہے. میں اس چیز سے میں باقاعدہ طور پر آپ چیف نہیں اپنے قبیلے کا؟ نہیں، میں قبیلے کا میں بڑا ہوں. میں اس میں کوئی شک نہیں کہ میں نہیں ہوں. ہمارا کوئی ادوزی سے آپ پتہ کروا دے گا، وہ آپ کو بتا دے گا کہ یہ ہمارا بڑا ہے. مگر میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ میرے قبیلے میں اچھا معتبرین ہے، اچھا بزرگ ہے ہمارا. اس میں وہ خود ہم کو مانتا بھی ہے، مگر میں یہ سوچ نہیں کرتا ہوں کہ میں چیپ ہوں یا میں پلانا ہوں. میں بھی انسان ہوں، وہ بھی ہمارا یہ بزرگ ہو. آپ نے یہ بات کی کہ بلوچستان کے اندر چونکہ ہمارے پاس یہاں پر فیکٹریز نہیں ہے، یہاں پر زراعت نہیں ہے، یہاں پر پانی کی کمی ہے،
تو لوگ ہم سے بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ کا تعلق بلوچستان سے ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر وہاں پر جابز نہیں ہے، فیکٹریز نہیں ہے، تو پھر آپ انلیگل کام کریں، ٹیکس نہ دے ریاست کو، یہ تو غیر قانونی غیر آئینی کام ہے۔ بھجن دے بات یہ ہے کہ آپ کی بات بالکل صحیح بات ہے جی، مطلب میں نے اس وقت 18 میں نے کلکٹر کو یہ مشورہ دے دیا کہ میرے بلوچستان کی حالات اتنا جوانوں کے خراب ہے، وہ جانا ہے دہشت گردی کی طرف، بالکل ایسے وہ دہشت گردی کی طرف مت لے جاؤ۔ میں نے اس وقت اس کو مشورہ دیا تم 20% یا 30% چھوٹ بھی دے دو، خزانے کو بھی موقع دے دو۔ آپ کو معلوم ہے کہ دیکھنا ہمارا بلوچستان میں دیکھنا غیر قانونی کار تاکہ بندہ مجبور نہ ہو جائے، کوئی نہیں کر سکتا ہے۔ ہمارا بلوچستان آپ سمجھو خیبر پختونخوا میں جاؤ، اس میں بھی تھوڑا کاروبار اس میں چلتا ہے۔ بالکل چلتا ہے۔ ہمارا بلوچستان میں آپ خاران سے لے کر آپ جائے روب تک، آپ اندازہ خود لگا دو کہ ہمارا کچھ لوگ ذمہ داری پہ لگے ہوئے، اور نہیں ہے وہ لوگ کیوں مجبور ہے کہ یہ سمگلنگ کے لیے مجبور ہے۔ ہمارا ترقی نہیں ہے، ہمارا دیکھنا ترقی سے جوان ترقی کر کے پھر آپ کو صبح ترقی کرتا ہے، ہمارا جوان سوال کرتا ہے، ہمارا جوان ایک نوکری کے لیے۔ ابھی ہمارا پاس ایک بلوچ ہے تو رو رہا تھا کہ ہم ایک جوان ہے، ہم کسی کے لیے سوال نہیں کر سکتے ہیں، کہ ہم کسی کے لیے سوال کرتے ہیں کہ ہم کے لیے ایک انسانیت میں نے اچھا تعلیم حاصل کر دیا، اور اس تک میں مجبور ہوں کہ میں خودکشی کروا دوں گا، میرے کسی کی جگہ میں جاب دے دو کہ میں کسی کو کروا دوں۔ دیکھنا ایک جوان کے پاس جانا، ہاتھ وہ لالچ کرنا، یہ کتنا برا بات ہوتا ہے۔ بہت بری بات۔ نو یہ آپ خود اندازہ کہ آپ ایک اینکر ہو، تم کسی کے لیے سوال کے لیے جاتا ہے کہ آپ کے دل میں کیا ہوتا ہے۔ نو دل بات کو یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کی انسانیت کی ہوتا ہے۔ بالکل۔ نو آپ میرے صوبے میں اگر اس لوگوں نے کچھ دیکھتا، میں اپنا چمن کی بات آپ کو کروا دوں، میرے چمن پہ تم میرے ساتھ کہیں آ جاؤ تو آپ دیکھے گا کہ ہمارا سارا چمن میں 15 لاکھ آبادی ہے، اس نے اس پہ لایا 4.5 لاکھ، چلو 4.5 لاکھ عوام نے وہ سارا بارڈر کے ساتھ روزگار جڑا ہوا تھا۔ بالکل، نہ ادھر زمین ہے نہ ادھر کوئی درخت ہے، چمن کے نام ہے، چمن کی اتنا بڑا شار نام ہے، حالانکہ وہی چمن کی ایک تاریخ تھا کہ ہمارا صوبے میں سارا بینکوں میں اتنا پیسہ نہیں پڑا تھا جو بھی چمن والوں کے پاس تھا۔ بالکل، اب جائے چمن والے وہی عزت ناک لوگ سارا اتنا مجبوری کہ وہ آج کل کسی کی زکوٰۃ کے لیے جب بارڈر بند کیا گیا آپ لوگوں نے حکومت سے بات کرنے کی کوشش نہیں کی، احتجاجات بھی ہوئے، تو پھر حکومت نے آپ کی بات کیوں نہیں سنی؟ بجن اس میں کچھ حکومت کے اپنا پالیسی سے غلط پالیسی سے وجہ سے ہوئے، یہ چمن کی صرف چمن کا ایریا تباہ نہیں ہوا، یہ سارا کوئٹہ سٹی بھی تباہی سے ہوئے، اس سے پورا بلوچستان سے متاثر ہوا ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ یہ اکیلا صرف چمن کا مسئلہ تھا، چمن میں ڈیلی حساب کم از کم 40-50 ہزار بندے۔ آپ کا کاروبار متاثر ہوا بارڈر بند ہونے سے؟ میرے بارڈر کی وجہ سے ہمارا کاروبار ہے بھی نہیں تھا، پھر اس کے بعد میں نے 2013 سے میں نے بارڈر کے کام کیا بھی نہیں تھی۔ آپ ٹرانسپورٹ کی طرف آ گئے تھے؟ میں ٹرانسپورٹ کی طرف آئے تھے، میں نے اپنا ٹرانسپورٹ کمپنی رجسٹر کی، اپنا ٹرانسپورٹ رجسٹر کیے تھے، میں نے سارا پنجاب کے لیے ٹرانسپورٹ کے، کچھ لیگل کام کچھ نہ لیگل کام، بس ہم نے کام کرتا تھا۔ کمپنی کا نام کیا؟ SK؟ نہیں، ہم نے محمد صادق کے نام پہ کیا تھا، یا میرے بھائی کو اللہ وہ کمپنی میرے 4-5 کمپنی تھی میں نے رجسٹر۔ اس وقت آپ کے پاس کتنے بسیز ہیں؟ بسیں؟ نہیں، میرے پاس بسیں نہیں ہیں، میرے پاس بسیں نہیں ہیں، لوگوں نے پیار سے میری تصویر لگائے یا ہمارا۔ اچھا، وہ آپ کی بسیز نہیں ہے؟ نہیں، میرا اپنا نہ کوئی بس ہے نہ میرے کو کچھ ٹرک وغیرہ یہ چیزیں ہے، مگر ہمارے پاس خود اپنا بس ہے۔ ہمارا ایک نام پہ میرے دوست ہے، وہ سپر سدابار کے نام پہ وہ چلا رہے، مگر میرے اس کے ساتھ صرف ہمارا تصویر لگایا اور ہمارے اس کے ساتھ کوئی لینا نہیں۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو آپ کے پاس جو بسیز ہے یا آپ کے نام پہ چلتے ہیں اس میں سمگلنگ بھی بڑی ہوتی ہے۔ بھائی سمگلنگ یہ صرف یہ بسوں پہ نہیں ہوئے، کراچی روڈ کو بھی چکر ہوئی، اس میں یہ مجبوری سے لوگ کرتے ہیں، مستی سے نہیں کرتے ہیں۔ آپ اندازہ لگا کہ پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ مرضی سے کرتے ہیں یا بغیر مرضی سے کرتے ہیں، مجبور۔ دیکھنا آپ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ صرف ڈیزل کے حالات کیا ہے۔ بالکل، آپ ایک غریب موٹر سائیکل پہ ڈیزل نہیں پیٹرول نہیں ڈلوا سکتے، نو ایک بس والی کو کیا ہوتا ہے کہ اگر یہ کام نہ کرے تو میں نے آپ کو کہا کہ میرے بلوچستان میں اس سے بغیر کوئی دوسرا چارہ نہیں ہمارے پاس نہیں۔ ہمارا ساتھ دیکھنا ہمارا بلوچستان کے اگر کوئی اچھا فیکٹری تھا، کوئی اچھا روزگار لوگوں کو ہوتا تھا، پھر آپ کو موجودہ حکومت سے مطمئن ہیں آپ؟ نہیں، میں موجودہ حکومت سے میں بالکل مطمئن ہوں، کہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ حکومت 45 والی حکومت ہے، اس کے ساتھ کیا بندہ کیا گلہ شکوہ نہیں کر سکتا ہے کہ ہمارا کام آپ کو خود اندازہ لگی، کسی منسٹر یا پیج کے پاس وہ لوگ جاتا ہے کہ بھائی جائے میں آپ کے ووٹ پہ نہیں آیا ہوں،
अच्छा, तुम ये सान मेरे हम पे मत करना। तो फिर ये आपके लिए, आप नौजवानों के लिए क्या खिदमत कर सकते हैं? आपने कहा 2013 के बाद मैंने बॉर्डर का काम छोड़ दिया और मैंने कंपनी से रजिस्टर की। बहुत सारे लोग, मैंने सुना है, वल्लाह वाला मुझे नहीं पता, मैं आपसे कंफर्म करना चाहता हूँ कि इसके आज के दौर में डिफॉल्ट हो चुके हैं, उन पे कर्जे, वो अपना कर्ज अदा नहीं कर सकते हैं। इस बात में किस हद तक सदाकत है? बचन ये अल्लाह, ये मैंने ज़िंदगी में अल्लाह से वादा किया थी कि मैं झूठ नहीं बोल सकता हूँ, ना मेरे ये ज़मीर है। अल्हम्दुलिल्लाह, ना मेरे पास किसी के मेरे पे कर्जा है, ना मेरे इसमें चीज़ों से मैं डरता हूँ। आप पे कोई कर्जा नहीं है? नहीं नहीं नहीं, मेरे ये लोगों की हवाई बात है। जो भी ठीक है, मजबूरी इंसान पे आता है, मजबूरी इंसान गैरतमंद वो है बर्दाश्त करे। कब तक ये है, साल 2 साल, मगर शुक्र कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपना ज़मीर पे इतना मुतमईन हूँ कि मैं हर कारोबार के लिहाज तलवा के मेरे साथ लोग मोहब्बत शौक से करते हैं, कारोबार हमसे शौक से करता है। कल मेरे पास एक बंदे ने अफगानिस्तान से बात की थी, अफगानिस्तान से, यार मैं आपके पास कारोबार चाहता हूँ कि मैं आपके साथ कारोबार करता हूँ। वल्लाह मैं जानता भी नहीं हूँ, मगर ये सोच लोग, ये लोगों की ये बातें झूठ पर मबनी है। मैं जिंदगी में किसी को तकलीफ देने वाला है नहीं हूँ, मैं किसी को तकलीफ दे दूँ। मतलब इस बात में कोई सदाकत नहीं नहीं है। नहीं नहीं, इसमें कोई और दूसरा, ये लोग सवाल हमेशा पूछते हैं इंटरव्यूज में, पॉडकास्ट में, कि आपकी माहाना इनकम कितनी है, या यानी आप पर मंथ कितने पैसे कमाते हैं, तो आप बताना चाहेंगे थोड़ा बहुत? भजन, अब मैंने कच इसके कितना कमाता है? 2023 से मुल्ला मैंने कोई कारोबार भी नहीं किए थे। अच्छा, 2023 से मैं ऐसे, बिल्कुल मेरे भाई लोगों ने कारोबार करता था, मैंने 2020 से काम छोड़ के भी भाई लोगों का हवाला कर दिया। मेरे भाई भी 2023 से अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे कमाई का, मैंने इस हाथ में मैंने दौलत बना रहा था, वो अगला दिन मेरे हाथ में जाता था। मैं आपको क्या बोलूंगा, बताने वाली बात नहीं है कि मैंने अपना कौम की खातर, अपना ऐसा नहीं था, मैंने अदोज़ई के काम की खातर मैंने बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए जो भी किया था, कोई लीडर भी आ जाए मेरे साथ बैठ के, फिर मैं आपको सारा सबूत पेश करके मैंने लोगों के लिए ये खिदमत किया हुआ है। मगर ये ज़मीर को हम नहीं मलामत करते हैं। लोग आपको कहते हैं कि आप स्मगलर है, लेकिन लोग ये नहीं जानते कि आप टैक्स भी देते हैं। बताना चाहेंगे आप कितना टैक्स देते हैं पर ईयर? भाईजान, मैंने जो भी हमने टैक्स दिया, हम हमारा इधर बलूचिस्तान के कोई सियासी किसी ने भी नहीं दिया। हमारा सालाना में कम अज कम ये नहीं देता था 40-50 करोड़ पे मैंने टैक्स दिया। 40-50 करोड़? फिर आपने मेरे का 1 अरब रुपए का था। मतलब ये ऐसा वक्त भी आता था 1 अरब रुपये भी हमने देना था। आपने टैक्स दिया है? हमने टैक्स देना था, हमने कंपनी थे, हमने चमन से क्लियरिंग की काम करता था, रोजाना 10 ट्रक 20 ट्रक एक बंदा, ठीक है, हमको वजन में थोड़ा आगे पीछे होता था, और ये सब करता है। ऐसा नहीं था कि ये कराची पोर्ट कासम के पास जाओ, लोग अभी ऐसा कारोबार करता है, मतलब अभी चमन का सिर्फ एक नाम था, या ये हमारा बलूचिस्तान के नाम था। जो भी कासम बोर्ड से डेली सब 500-600 कंटेनर निकलता है, नोइस में चोरी नहीं होता है, होता होगा बिल्कुल। नोइस में ये लोगों के सिर्फ हमारा बलूचिस्तान के साथ वाहिद ये का जुल्म है। आपको बताए, मालूम है कि ये खुद नवाज शरीफ ने इसको कहा कि यार इसमें, मेरे ख्याल उस वक्त मिस्टर महमूद खान ने इसके करारदाद पेश किए थे। उसने कहा कि इसमें स्मगलिंग नहीं बताना, ये कारोबार है। कारोबार स्मगलिंग में इस चीज बात में होता है कि वो असला हो, मंशात हो, ये इसमें स्मगलिंग होता है। ये इसके की एक बात है, इट इज कॉल्ड द पॉजिटिव फेस ऑफ बलूचिस्तान, कि आप देखिएगा कि जो लोग मीडिया पर ये तशहीर करते हैं कि इसके स्मगलिंग करते हैं, लेकिन ये पॉजिटिव फेस है कि वो करोड़ों नहीं बल्कि अरबों में टैक्स देते हैं पाकिस्तानी स्टेट को। वो पाकिस्तान को मानते हैं, स्टेट को मानते हैं, लेकिन उनका सिर्फ सवाल ये है कि हमें रोजगार दिया जाए, हमें फैक्ट्रीज दी जाए, हमारे नौजवानों को एम्प्लॉयमेंट दी जाए, तो फिर हमें क्या जरूरत है कि आप इलीगल काम करें? कौन है पागल जो अपनी जान हथेली पर रख अपनी जान दे और ये कहे कि मैंने पैसे कमाने? अगर रियासत आपका ख्याल रखे तो लोग कभी भी इलीगल काम की तरफ ना जाए। ये बलूचिस्तान का एक पॉजिटिव फेस है। दूसरा पॉजिटिव फेस ये देखिएगा कि अकरम खान काकड़ साहब, उन्होंने कहा कि मैं 2 से 2.5 अरब रुपए टैक्स देता हूं। तो ये बलूचिस्तान के पॉजिटिव फेसेस है। अजीज साहब, मुझे ये बताएगा, आपके साथ आजकल कितने लड़के या कितने लोग काम करते हैं? मेरे साथ मौजूदा सूरजाल, मेरे साथ मैंने उस वक्त मेरे साथ कम अज कम 1000 बंदे से ज्यादा मेरे साथ 1000 बंदे से 1000 बंदे हमसे काम करता था। अब मेरे साथ जो भी 2-3 साल हुए, मेरे साथ कम अज कम 100 बंदे से ज्यादा मेरे साथ। अभी पहले ज्यादा था, हर शहर में मेरे दफ्तर था, हर शहर में मेरे साथ लोग नौजवान, मैंने रोजगार। कारोबार किस चीज का करते थे वो लोग आपके साथ? इंपोर्ट एक्सपोर्ट का? वो इंपोर्ट के जाता था। देखना, अगर इसी हिसाब से आप मुझसे पूछिए, उस जमाने में मेरे साथ 50,000 से भी ज्यादा नौजवान रोजगार करता था। मैंने आपको क्या कहा, मैं कहा कोई बड़ा आ जाए फिर मैं आपको बता दूंगा कि मैंने मुल्तान में
صرف یہ بلوچستان والے کی چوکیداری کب تک کیا تھی, یا لاہور میں نے اس کو چوکیداری کس طریقے سے کرنا تھا, میں نے اسٹوڈنٹ کو کتنا طریقے سے اس کو چلانا تھا, میں نے ہر لحاظ سے میں نے جو بھی میں نے پنجاب میں شاید میں کم از کم 50 سے زیادہ ٹرکوں میں جو بھی اسٹوڈنٹ ہوتا تھا, میں نے ایک رات پہ اس فیصلہ کروانا تھا. وہ آپ کے اندازے سے آپ اندازہ لگا دو کتنے لوگ میں نے مصیبت سے نکالنا تھا. میں پنجاب میں میرے پنجابی نے کا پولیس تھا, سرکاری ملازم تھا, میرے اتنا قدر کرتا تھا جو بھی میں اس کے اپنا گاؤں کا تھا, میں صرف اس کے پاس کال کرتا تھا, ہمارا اس کا کال کا عزت اس نے دینا تھا. وہ یہ ہم نے اپنا ذات کے لیے نہیں کیا تھا, ہم نے اپنا ذات کے لیے یہ ضرورت نہیں تھا. پورے پاکستان میں آپ کے کتنے آفیسز ہیں, کتنے گھر اور کتنی گاڑی آپ کے پاس؟ بجن ابھی میرے گھر تقریباً 4-5 شہر میں, کراچی, لاہور, ملتان, اسلام آباد میں میرے گھر ہے, اسلام آباد میں میرے گھر ہے, بچی سکر میں ہے. ہمارا جو بھی اسٹاف ہوتا تھا ادھر ہم نے اپنا گھر بنانا تھا, بغیر کبھی رینٹ کے لیے تھوڑا وہ ہوتا تھا کہ ہم نے ابھی بھی ہمارا وہ گھر پڑ کر. گاڑیاں کتنی اور ٹرکس کتنے آپ کے پاس؟ یار ٹرک ابھی میرے خیال مجھے کچھ بھائی لوگوں نے اس غریبوں کو دیا ہوا ہے کہ آپ اپنا جان بھی چلا دو, مجھے بھی دو. بولا یہ ہے 20-25 ٹرک میرے خیال اندازاً موجودہ صورتحال میں ہے, اور گاڑی کا میرے پاس ہے کوئی 40-50 گاڑی میرے خیال. پیٹرول پمپ سے آپ پراپرٹی کا کام کرتے ہیں, کچھ اور کام کرتے ہیں ساتھ میں؟ نہیں اور کچھ کام نہیں. مجھے یہ بتائے گا, آپ نے ایک سیاسی تنظیم بھی بنائی, آپ سماجی خدمتگار بھی ہیں, سوشل ورکر بھی ہے, لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں, میڈیا پر بھی نظر لوگوں کو دکھاتے نہیں کہ آپ پیسے دے رہے ہیں یا کسی کے ساتھ اچھائی کر رہے ہیں یا کسی کا کاروبار بنا رہے ہیں. لیکن یہاں پر میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے اپنی جماعت بنانے کا فیصلہ کیوں کیا؟ آپ کسی اور جماعت میں بھی جا سکتے تھے. بجن یہ میں آپ سے ایمان سے بات کروں تو میری ضرورت نہیں تھا, میری سیاست کا آنے کی ضرورت بھی نہیں تھی. بالکل. اس نے مجبور کر دیا جو بھی نوجوانوں نے ہم سے کام مانگ رہا تھا. یہ ہمارا والدین ایک دن ایک کینسر کا مریض تھا, آئے تھے, تو میرے والدہ اس کی سفارش تھی. تھا میں نے کہا کہ یار اس پہ کیا خرچ, نے کہا کہ ہمارا 20 لاکھ یا 25 لاکھ روپے ہمارے پہ خرچ ہو رہا ہے, ہم اتنا تباہ و برباد ہے کہ ہمارے ساتھ یہ نہیں ہو سکتے. وہ بھی چھوٹا بچہ تھا. میرے ماں نے کہا کہ میں نے اس کو کہا کہ یار میرے بھائی کو میں کہا کہ یار 10 لاکھ روپے اس کو دو, جی اللہ علیہ تم اس کو 10 لاکھ روپے دو, اور میں نے دیا. پھر میرے والدین نے ہم کو کہا کہ یار یہ آپ کے وقت سے باہر ہوئے, تم نہیں تو جانا اپنا مشہور کر گیا کہ ہر بندہ کہاں چاہتے. وہ بندہ میرے خیال اس کا تھا ارنائی کا تھا, یا اس کے ساتھ زنانہ بھی آئی تھی. میں نے کہا ماں یہ ہم سے باہر وقت سے باہر ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں. ایک بندہ ہے ٹھیک ہے, اگر میرا کاروبار چلتا ہے میں لوگوں کی ہیلپ کرنا یا ہمارا حق بنتا ہے. اگر کاروبار نہ ہو پھر بندہ کچھ نہیں کر سکتا ہے. پھر میرے والدین نے ہم کو کہا کہ یار آپ ایک سے تنظیم کے پاس چلے جاؤ کہ وہ آپ کا ہیلپ کروا دے, وہ آپ کو یہ لوگ مایوس نہ جائے. اسی کی وجہ سے پھر میں نے اپنا دوستوں کے ساتھ مشورہ کر کے کہا کہ نہیں, اگر کرنا ہے پھر آپ اپنا جماعت ایک مظلوم کے نام پہ بنا دو. ایک مظلوم کی آواز اٹھانا ہے. پھر یہ اس میں اللہ مالک کے آگے گئے. یہ آپ نے کب بنائی؟ 2018 میں. 2018 میں جب الیکشن ہوا تو کتنے لوگوں نے آپ سے ٹکٹس لیے؟ 52 لوگوں نے. اور آپ نے خود بھی الیکشن میں حصہ لیا تھا؟ میں نے حصہ لیا, چمن سے اور خیبر پختونخوا سے. اس وقت آپ کی ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی ہے, آپ پریس کانفرنس کر رہے تھے, پیچھے سے ایک بندہ آتا ہے, آپ کو کان میں کوئی بات کرتا ہے, آپ کہتے ہو جا کے گولی مار دو. وہ کیا کہانی تھی؟ وہ ہمارا بچہ تھا, وہ آیا تھا میرے پاس, آیا تھا, جس نے کہا کہ کوئی خواتین ہے اس کے ساتھ وہ ہے. پھر انسان ہے, خواتین کے نام درمیان میں آتے ہیں, خامخواہ انسان کے لیے جذبات ہوتا ہے. اور ایسے موقع پہ یہ آئے تھے جو بھی ابھی آپ کے ساتھ کوئی لگے کہ اس نے میرے پاس آیا تھا, وہ بھی ایک شرارتی بندے نے اس کو بات کی کہ یار اس کو چابی دو, اگر اس حالات بھی گرم بھی ہے وہ کچھ بولنا ہے. اور پھر بھی ہم اس چیز سے دیکھنا بھائی جان, ہمارا صوبے میں ہمارا کوئی الیکشن ہے نہیں. اگر الیکشن ہوتا ہے پھر یہ لوگ ہمارا نوجوان اسے مایوس نہیں ہو سکتا. اس پہ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ میں ہمارا یہ موجودہ صورتحال سے آپ کا کہا کہ یار اس میں آپ کو اچھا لگتا ہے یا برا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا تباہی یا میرے صوبے کے ساتھ تباہی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ابھی یہ خانزی اور یہ برشور کے سلسلہ شروع ہوا ہے. مسئلے کتنا مسئلہ ہے, لوگوں کے درمیان میں نفرت پلا رہے ہیں, نفرت میں کی اس کی وزیر اعلیٰ کی یہ حق بنتا تھا کہ دونوں بٹھا کے پھر یہ فیصلہ کرنا, فیصلہ کرواتے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہے چیز کا قوموں میں درمیان میں نفرت پلانا. اس میں اس کے حق میں وہ کون سا وہ ہے دیکھنا. ایک صوبے کے ذمہ دار ہو, وہ لوگ بھی رو رہے ہیں,
अलग वो बंदे रो रहे हैं, इसकी रौनक किसी तरीके से खत्म करो। बिल्कुल इसकी आपस में देखना खानजी या बरशोर हम दोनों हम के लिए करीब है, बिल्कुल मेरे पे फर्क नहीं है, मगर मैं अपना जमीन के मुताबिक ये बोलूँ कि इसके साथ ज्यादती हुए, दोनों आपस में बनती आ गया। ये सब अल्लाह ने करेगा चीज में कल इसकी और मजीद और नुकसान न पैदा हो जाए। तो मैंने कल किसी दोस्त को कहा, मैं कहा अगर इसकी बजाय इसने 2 सीट करना था, फिर वो एक तहसील है, ये 3 तहसील है, बिल्कुल अगर इस तहसील पे भी इसने जोर करना था शायद हो सकता हो है सकता है। ये दोनों का फायदा भी होता था। और ये खानजी या ये बरशोर ये इलाका हमारे के लिए बहुत अहमियत का हल्का हम भी हम्म, वो सारा लिखा पड़ा है। ये सारा बलूचिस्तान अलग तरफ से उस तरफ से अलग तरफ हाँ जी वो खानजी के लिए बहुत लोग लिखा पड़ा है और अच्छा इंसानियत के लोग हैं। तो मैं समझता हूँ इस लोगों के दरमियान में नफरत फैलाना हमारा इसको और कागजात को भी जिला देना चाहिए। उसकी वो कर रहा था, कागजात को भी जिला करना, या इसमें सीट 2 आना चाहता था फिर भी सही होता था। कसूरवार किसे समझते हैं आप? मैं उजराला वज़ीर-ए-आला को समझते हैं। उजराला देखना बड़ा घर की कौन है, वज़ीर-ए-आला अगर वो लोग देखना एक बंदे की खातर किया था चलिए ठीक है, असफनिया खान काकड़ की मैं वो नहीं करता हूँ, मगर एक बंदे की खातर इतना बड़ा काम वो भी पड़ा है, वो भी कमजोर काम को नहीं है, वो भी लिखा पड़ा है हर दफ्तर में इसकी अच्छा अफसरे हैं। वो इसके साथ अगर मिल के इसने वो दोनों को बना के एक खैर के फैसला करना था शायद हो सकता है। वो देखना अगर हम करवा देगा फिर हम आस में नहीं है, बिल्कुल किसी के हाथ में वो गिला इससे हो सकता है। तो इस चीज से हमको गुजराला से बड़ा गिला करना चाहिए आपस में। देखना आप कबायली हो, आपकी कबायली रस्म रिवाज को पता है, आप कोई पंजाब से नहीं आया हुआ है, आपको कहीं शहर से नहीं आया हुआ है, आपके अपना सूबे से वो कबायली शख्सियात हो, उस शख्सियात को अगर इसने इस्तेमाल करना था आपस में बैठाना था, मैं कब ऐसा समझो जो आप देख रहे सरदार अब्दुर्रहमान तेतरान को उसकी जिले में क्या अशर शुरू है। मैं कई नहीं से मैं एक जिले की बात करता हूँ चीज सर पे, तो मैं चाहता हूँ चाहिए हमारा पश्तून बलोच रस्म रिवाज एक रवाज बैठने में मसले हल होते हैं। बिल्कुल जैसा आपने सही बात की, मुस्लिम बाग के हवाले से भी वो कोशिश कर रहे हैं कि मुस्लिम बाग को भी जिला बनाया जाए। अच्छा मुझे बताएगा आपने 2018 में आपकी पार्टी ने कितने वोट्स दिए और 2024 में कितने वोट्स दिए, कितना फर्क था? 2018 में हमने वो सिर्फ एक कैंडिडेट खड़ा किए थे, मेरे ख्याल 4000 सिर्फ चमन से 4000 थे या 4600 थे, इतना वोट हमने लिया। ठीक है, इस बार हमने चमन से 10,000 से ऊपर था या करीब था, इतना था, हमने 10,000। और खैबर पख्तूनख्वा से कितने वोट्स लिए आपने? 25,000 एक जगह में मैंने लिया, टोटल 2,47,000। आपको लगता है कि आपके साथ कहीं पर दादली हुई इलेक्शन में 2024 के इलेक्शन में? भाईजान देखना ये सूरत हाल पख्तूनख्वा भी बोल रहा था कि आप वोट को इज्जत दो, वो भी हमको मैंने उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारा समय मैंने आपको सब दुनिया ने देखे थे, जुमियत को भी इसने कहा कि वोट को इज्जत देना है, मैंने उसको भी निकाल के दे, फिर मैंने असगर खान नेशनल पार्टी वाले को उसको भी मैंने निकाल के दे दिया, एक एक नाम मैंने लिया, मैं कही सबको ये अमल है यही है। वोट हमारा कभी हमारा चमन की सूबाई सीट का कभी 40,000 वोट क्रॉस नहीं हुए, इस बार 1 लाख वोट क्रॉस हुए चमन में। हमारा चमन की सूबाई सीट के उम्मीदवार कितने बेहतर थे, 9,000 9,500 10,000 तक, 10,000 तक एक बंदा वोट लेता था, फिर वो असेंबली में बैठता था। इस बार 20,000 पख्तूनख्वा ने लिया, 20,000 असगर खान ने लिया, 20,000 नून लीग ने लिया, 14-17,000 इसने लिया, 10,000 हमने लिया। मैं कहा ये इतना वोट कहाँ से आया, इतने बंदे कहाँ से आए, इतना बंदे हमारा ऐसे हालात 4 हर बंदे अपना पोलिंग पे बस शेर था। अली मदद जत्तक के साथ आपने इत्तेहाद भी किया था, फिर उसने आपके खिलाफ कुछ नाजेबा अल्फाज भी इस्तेमाल किए थे, लेकिन आपने जवाब नहीं दिया उसका। भाईजान इसके जवाब देने मेरे जवाब देने की जरूरत, अगर मैंने जवाब देना तो मैंने अपना घर में दिया, उस वक्त मैंने दिया। मैं क्या करता हूँ मेरे साथ ना की मैं ग्रेवान से पकड़ता हूँ, उस वक्त भी मैंने इसके लिए कोई ऐसा अल्फाज मैंने अदा नहीं किए थे, इसने अदा किया था। चलो फिर इसके फिर आपस में ये मसला हमारा और इसका मसला उबैद गुरगेश और लियाकत लेडी ने खत्म कर दिया। मैं कहा अब भी वो हमारा इसके साथ को देखना, मैंने इसके साथ एक खुलूस की इसकी हिमायत किए थे, इतनी हिमायत करने में इसमें हम के साथ खुद
कल भी मजबूर है, ये आज का कल बिल्कुल, दौरान है, कल फिर भी आता है। मौजूदा हुकूमत में हमने ये सुना है कि बड़े बड़े कारोबारी भी मुतासिर हो रहे हैं, आप मुतासिर हुए हैं मौजूदा हुकूमत से? भाईजान कौन सा दौरा चाहते हैं, इमरान खान का दौरा चाहते हैं, नवाज शरीफ का, या शहबाज शरीफ का मौजूदा दौरा चाहते हैं? फिर आपको ये पिटाई वाला कोई सा लोग है, आपको पता है कि उस दिन भी हम के हाँ, बिल्कुल। वो करता था, लेकिन मैंने इससे गलत बात की नहीं, जनरल मैं बात की थी। कभी मैं किसी बड़े पे मैं उसके तनकीद करता नहीं हूँ। मैंने उस दिन ये बात कहते हैं, मैं कहा भाई अगर चोर की बात करते हैं, नवाज शरीफ भी है, जरदारी भी है, फलाना भी है, फलाना भी, मगर मैं कर सुबह की बात करवा देगा, नवाज शरीफ काम करता है, काम किया उसने। उसने अपना, हम वदूद के साथ हम लोगों को पता है कि हम पंजाब में जाता है, फिर उसको बिल्कुल, काम नजर आ रहा है, बिल्कुल। चाहिए अपना पंजाब के लिए, और फिर बिजनेसमैन के लिए नवाज शरीफ, मैंने शहबाज शरीफ की बात भी नहीं की थी, मैं का नवाज शरीफ है, बिजनेसमैन है, वो बिजनेसमैन के लिए तवक्को देना था। ये वाहिद में जरदारी साहब अलग बात है, ये उसके अलग बात है, और हर बंदा के लिए अपना इज्जत है, और इसलिए हमको फिर आपको बताया कि पिटाई वाला ने कितना वो बना। नवाज शरीफ का दौर इमरान खान से ज्यादा अच्छा था, आप समझते हैं? मैं समझता हूँ, क्योंकि देखना वो कारोबारी था, बिजनेसमैन था, बिल्कुल। देखना वो अभी शहबाज शरीफ बैठा है, मैं इसकी हक में कोई बात नहीं करता हूँ, मैं वाइट नवाज शरीफ की बात करता था, जो उसने पहले शुरुआत किसके साथ करता था, बिजनेसमैन की। इमरान खान की कौन सी बात आपको अच्छी लगती है? इमरान खान साहब की ये बात है, लोगों नौजवानों पे शऊर दिलवाया, किरदार अदा किए थे। नवाज शरीफ इस चीज को पसंद नहीं करता था, नवाज शरीफ। देखना अभी हम आपकी क्या बोल दूंगा, आपने सभी इमरान खान की आवाज की कि लोग अच्छा बोलते हैं, बुरा बोल, ना अगर इमरान खान ने ये नौजवानों का साथ देना था, आज ये हालात भी नहीं बनते, होते। नौजवानों ने कुर्बानी दिया, अगर ये लोग कुछ लोग मानता है या नहीं मानता है, देखना अगर इसने अपना जिंदगी की सिस्टम बनाना था चाहिए इमरान खान, फिर ये कल ऐसे लोग मैंने अभी मायूस देख रहा हूँ, अब सोच भी बाहर है, ऐसे नौजवानों ने इसके नाम पे कुर्बानी देना था, कि मैं इसके हक में कुर्बान भी हो जाऊंगा और ये पार्टी में नहीं छोड़ता हूँ। अब मैं लोग इसमें परस्ती आया था, अगर ये बात मैं करता हूँ, चोर की बात होता है, इसके साथ जो भी जोड़ है वो किसके पैदावार है, या उसी पर, या जरदारी के पैदावार था, या नवाज शरीफ का पैदावार, वो सब चोर था। चोर में मसला हल नहीं है, मसला हल ये बच्चों के, नौजवानों के, नौजवान किस तरीके से प्रमोट करना है। आपको क्या लगता है मौजूदा कौन सा वज़ीर आला ज्यादा अहल और काबिल है, मरियम नवाज, सोहेल अफरीदी, सरफराज बुगटी और मुराद अली शाह? भाईजान आपको मालूम है कि मरियम नवाज काम कर रही है, ठीक है, वो रात को दिन की हम देख रहे थे, वो रात को दिन लगा हुआ है। आपका खैबर पख्तूनख्वा में हम गए थे, वल्लाह लोग इतना नाराज है हुकूमत से इतना नाराज है, कोई खैर ख्वाह बंदा मैंने नहीं देखा। एक पीटीआई वाले के कुछ लोग छोड़ दो, जो कुछ लोग हैं, मगर कुछ लोग ऐसे लोग हैं जो सारे से नाराज हैं। मैंने आपको कहा कुर्बानी दिया, नौजवानों ने बहुत बड़ा कुर्बानी दिया, बिल्कुल, और अब भी दे रहे हैं। बात ये है कि इसमें सिर्फ 4 ग्रुप बने हुए, क्यों बन गए थे अब सब आपको भी मालूम है, कि लोगों को भी मालूम है। अभी लोग इसी से भी मायूस है कि हम खैरख्वाह कौन है। सरफराज बुगटी की कारकर्दगी से मुतमैन है? कारकर्दगी से भाईजान कारकर्दगी में मौजूदा सूरत हाल में देख रहा हूँ, सरफराज भाई ने मैं क्या बोलूँगा, मेरे दोस्त भी है, जो भी मौजूदा सूरत हाल है मैं देख रहूंगा, शायद हो सकता है इसकी बदवा वाला ज्यादा हो, दुआएं देने वाले कम लोग। मुझे बताएगा, इमरान खान कैद में, मंजूर पश्तीन अंडरग्राउंड है, मारंग बलोच गिरफ्तार है, तमाम तर सियासी कारकुनान, अली वजीर की बात करें तो पाकिस्तान में क्या हो रहा है? ये गलत है भाईजान। मैंने पहले, हमारा पार्टी ने पहले भी इसकी गलती की। मैं देखना इमरान खान के जेल डलवाना ये हमारा कोई कानून भी नहीं होता। हमारा वज़ीर आज़म रह के, हमारा वज़ीर आज़म था, मेरे वज़ीर आज़म आज फिर कल ये उसी बंदा, कल आपको ये सीट भी लाना है, वज़ीर आज़म बना रहे, फिर और लोग मुल्कों को क्या इज्जत है। मैं नवाज शरीफ साहब जेल में था, मैंने उस वक्त भी मैंने ये बात की थी कि नवाज शरीफ साहब जेल में नहीं होना चाहिए। अगर ये जेल कल इसी बंदे को आपका वज़ीर आज़म है, कोई और मुल्क पर इज्जत नहीं देगा। अली वजीर को दोबारा गिरफ्तार किया है। ये अली वजीर का देखना 2 साल हुआ है, 2 साल इसके साथ क्या, कोई दहशतगर्द है, कोई दहशतगर्दी की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, इसके साथ बैठ के मुज़ाकरात में बात करें। सरफराज बुगटी साहब ये कहते हैं कि मारंग बलोच जो बीवाईसी की क़यादत है, ये दहशतगर्दों की प्रॉक्सीज है, यानी उनकी आवाज़ को उठाने वाले लोग हैं। आप इस बारे में क्या कहते हैं, आपकी पार्टी का क्या सोच? भाईजान हम इस बात पे हम इसकी मुखालिफत करते हैं। मैं क्या समझता हूँ, क्यों ये नौबत क्यों आया, ये नौबत नहीं होना चाहिए। अगर ये इसने खुद इसने हीरो बना दिया,
اب اسی وہ کرتا ہے کہ اگر اس ٹائم اس کے ساتھ بیٹھنا کہ مذاکرات میں یہ مسئلے حل ہوتا تھا، کتنا ظلم بندہ دیکھنا عمران خان کے ساتھ جو بھی ابھی اور ہے، جو بھی اس کے ہمدرد پہلے کم ہوتا تھا ابھی زیادہ ہوا ہے یا نہیں ہوا، جو بھی ہر بندہ ظلم کے خلاف ہے. ابھی آپ کو اندازہ چاہیے ایران کے ساتھ یہ امریکہ ظلم کرتا ہے، کتنے لوگ اس کے ساتھ آپ پوسٹ بھی دیکھ رہے ہیں، ہر ہمارا یہ صرف ہمارا میڈیا اس کی کتنا حق پہ چلتا ہے، کیونکہ ظالم کے لیے بندہ. خیبر پختونخوا میں جو قومی جرگہ ہوا تھا آپ شامل تھے اس میں؟ میں نے انکار کیا. آپ نے انکار کیا تھا؟ میں نے انکار کیا. وجہ بتائیں گے؟ میں کہا یہ جلگہ ہے نہیں. اچھا. میں کہا یہ بڑوں کا جلگہ ہونا چاہے، بڑے کو وہ جلگہ بڑوں کو وہ جلگہ بنانا چاہے جو وہ جلگہ کسی دیکھنا. آپ خانزی کو آپ کی خانزی کی بڑا آپ کو پتہ ہے کون ہے، بالکل اس نے ایسے بندے بٹھا کے رکھا ہوا ہے. میں کہا یہ آپ کا جلگہ کامیاب نہیں کر سکتے. آپ جائے چترال سے آپ جائے خاران تک یہ جلگہ بنا کے دو، پھر آپ کو کامیابی حاصل ہو جائے گا. وہ بندے جو قوموں اس کے بڑوں کے پیچھے ہو پھر بندہ کامیاب ہو سکتا ہے. اگر شادی کو آرو بندہ لائے ادھر بیٹھا کے دے جو اس کے ساتھ نہ کوئی قوم ہے نہ کچھ ہے نہ اس کو کوئی بات مانتا ہے، یہ جلگہ ہو سکتا ہے؟ آپ کی خانزی کے حالات کو آپ کو بتائیں، مجھے خود پتہ نہیں ہے. اگر میں آپ کی خانزی پہ راہبر بنتا ہوں، ابھی آپ نے ایک بندے نے آپ کی بہتر وہ آپ کا خانزی کا ہے، وہ آپ نے آپ یہ سوال کر دیا وہ آپ کے خانزی کا ہے، مگر تب دیکھنا اس نے آپ کا ہر چیز کی نام آپ کو کلیئر بتایا. بالکل ٹھیک ہے، پلانا ہو پلان دیکھنا وہ آپ کو جانتا ہے. اگر میں بیابان سے آ جاؤں گا، بیابان والا بندہ کچھ نہیں، میرے مسائل نہیں جانتا. میں نے کچھ پوسٹ دیکھے سوشل میڈیا پر، مجھے نہیں پتا کہ وہ سچ ہے یا نہیں. لوگوں نے یہ لگایا تھا کہ صادق خان ندوزی نے منظور پشتون کو دبئی بھیج دیا، اس کا ساتھ دیا تھا. پوسٹ چل رہی تھی، یہ فیک تھا یہ ریئل تھا؟ نہیں بھائی جان، یہ آپ کو پتہ بھی دے کہ اسی کی وجہ نے کہا کہ صادق نے 20 کروڑ روپے دیا، فلانا کیا تھا، یہ منظور پشتون کو دبئی بھیج دیا، فلانا کر دیا. یہ دیکھنا مخالفت ہر بندے کا ہے. مخالفت ایسا بھی نہیں ہے کہ میں منظور پشتون کا میرے قوم کا میں اس کی عزت کرتا ہوں، مگر اس کے اپنا رستہ ہے، میرا اپنا رستہ ہے. میں نے منظور پشتون کا میرے گھر پہ آئے، میرے اس کی میں اس کی عزت کرتا ہوں. میں یہ نہیں بول سکتا ہوں کہ یہ ہمارا قوم کا نہیں، ہمارا قوم کا ہے، ہمارا اچھا لیڈر ہے، اچھا انسان ہے، مگر اس کے اپنا رستہ ہے، میرا اپنا رستہ ہے. اس چیزوں سے میں مولانا فضل الرحمان صاحب جب عمران خان حکومت میں تھے تو وہ کبھی آزادی مارچ کبھی مہنگائی بگاؤ مارچ کرتے تھے پی ڈی ایم کے ساتھ. آج کل ہم دیکھتے ہیں مہنگائی بھی ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ظلم ہوتا ہے، انسانی حقوق کی پامالیاں بھی ہوتی ہے، لیکن مولانا صاحب نظر نہیں آتے. کیا سمجھتے ہیں اس بارے میں؟ بھائی جان مولانا صاحب میرے سمجھو ایک والد کے نظام پہ میں نے اس کو یہ ہمارا بہت احترام سے میری چمن کے حوالے سے میں نے اس کے ساتھ کیا تھے ملتان میں خصوصی اس کے گھر میں گئے تھے. میں کہا مولانا صاحب اللہ کے نام پہ ہمارا تھوڑا ہیلپ کرو. مولانا صاحب بس اس کے اپنا بھی کچھ مجبوری ہو شاید انسان کو مجبور نہ ہو جائے، پھر اتنا کمزوری بھی نہیں. پھر بھی آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان مولانا صاحب جو بھی موجودہ صورتحال میں وہ بول رہے، شاید ہو سکتے کوئی پی ٹی آئی والے بھی اتنا بات نہ کر سکیں، زبان استعمال نہ کر کے جو بھی مولانا صاحب کرتا ہے. مولانا صاحب حقیقت ہے، مولانا صاحب ہے ہم لوگوں کا ایک راہبر ہے. اس کے لیے یا مشر محمود خان کے لیے یا اسفندیار ولی خان کے لیے ہم یہ اگر یہ آپس میں بیٹھ جائے، شاید آپ کو کچھ دن پہلے دن ہمارا چمن میں دھرنے ہوا ہے. میں نے اسی بات میں نے مولانا صاحب پہ تھوڑا تنقید کہتے ہیں. میں نے کہا مولانا صاحب کراچی سے اسلام آباد تک عمران خان تک مظاہرہ کر سکتے ہیں، ہم چمن کے لیے بھی آ سکتے ہیں، ہمارا چمن والے ہمارا پشتون بیٹ کو بھی ساتھ دے سکتے ہیں. نو اس میں پھر میں اس کے پاس میں نے کھل کے بھی بتائے بھی تھے کہ مولانا صاحب یہ میں نے یہ بولا ہے آپ کے پاس یا تم فلسطین کے لیے 1 ارب روپے بھیجتا ہے. میں کہا ہم بھی فلسطینی سے زیادہ کم نہیں مظلوم ہے، ہم مظلوموں کو بھی ساتھ دینا ہے. میں ہمارا لوگوں نے پھر مولانا صاحب نے کیا جواب دیا؟ پھر مولانا صاحب نے پھر اس میں غرض کہ میرے بچہ تو میرے پھر اس نے وہ کیا تھا پریس کانفرنس بھی کیے تھے اور اسمبلی میں بھی اچھا آواز اٹھایا. بس کچھ ہمارا سیاسی لوگوں کی مجبوری ہے، اگر یہ مجبوری دور کروا دے گا ہمارا یہ چند لوگ یہ 4-5 لوگ بیٹھ کے ہمارا یہ بلوچستان یا خیبر پختونخوا کی مسئلہ سپریم کورٹ نے دوبارہ فیصلہ دینا تھا خوشحال خان کے حق میں الیکشن کروانے کا. آپ نے خوشحال خان کی حمایت کی ہے، جب ان کو سیٹ ملی ہے تو پھر کیا تاثرات ہیں آپ کے؟ میں اس پہ فخر کرتا ہوں کہ جوان ہے، عثمان لالا کے خاطر میں اس میں پہلے بھی میں نے اس کو کہا ہوا ہے. وہ خوشحال خان تکڑا جوان ہے، اچھا لچکدار
ہاں بالکل ایک اچھا سوچ سمجھ سے تو اس دن اسمبلی میں اچھا بات کی تھے وہ یہ میں نہیں چاہتا تھا چیز نے اپوزیشن میں بیٹھ کے یہ ہم جاتا تھا کہ میں کس کو مشورہ دے کہ اپوزیشن میں مت بیٹھ بھائی اپنا علاقے کے کام حکومت میں بیٹھو. آئیے کیا ضرورت ہے یہ ضرورت نہیں ہونا چاہتا تھا کہ بھائی آپ دیکھنا آپ کی بس کے بات نہیں ہے تم ایک سیٹ میں کیا کر سکتے ہیں. اگر اس نے کچھ اس طرف کہتا تھا کہ اپنا قوم کے لیے ترقی کر سکتا تھا کوئی نہ کچھ فنڈ کھلا سکتا تھا کسی نے اس کا آواز کو سن سکتا تھا. ابھی آپ 1000 مرتبہ آپ اسمبلی میں بول دو یہ بھی فضول ہے. میں کہتا ہوں یہ شیرپا اس وقت سب لوگوں نے پارٹی نے بائیکاٹ کیے تھے اور شیرپا نے اس کو سب کو کہا کہ بائیکاٹ مت کرو یہ آپ کا نقصان ہے. اس نے نقصان کر دیا اس وقت کی کہ میں بات کرتا ہوں یہ شیرپا نے کم از کم 10,000 لوگ یہ پنجاب میں سرپی نوکری پہ لگائے. 10,000 لوگ 10,000 لوگ. واحد میں یہ پشتون جانتا ہوں کہ یار یہ واحد پشتون تھا کہ قوم پرست نہیں تھا. اس نے آپ اسلام آباد میں کہیں دفتر میں جائے وہ آپ کو نظر آ جائے گا کہ اس کو پیداوار کون تھا وہ شیرپا ہوتا. مشر محمود خان اچکزئی اور خوشحال خان کاکڑ میں آپ کو کون سا سیاسی رہنما زیادہ پسند ہے؟ دیکھنا مشر جو بھی ہے وہ اور اس کو خوشحال کے درمیان میں فاصلہ ہے. دیکھنا اس کے والد نے اس کو مانتا تھا. ابھی اس دن جو بھی اس کے پاس گئے تھے آپ یقین کرو میں نے اس کی خاطر میں نے اس کے لیے دعا بھی کہتے میں کہا غیرت مند ہو تم گئے تھے مشر محمود خان کے پاس گئے تھے یہ آپ کی اور آپ کی خاندان کے لیے کوئی اچھا خاصیت تھا تم گئے ہوئے. میرے دوست میرے ساتھ بیٹھے تھے میں کہا کہ انشاءاللہ یہ بندہ اللہ آپ کو ناکام نہیں بنے گا. اگر انسان پہ یہ غرور ہوتا تھا کہ میں کیوں جاؤں محمود خان کے پاس. دیکھنا محمود خان اور اس کے درمیان میں کوئی دشمنی نہیں ہے صرف ایک سیاسی لڑائی ہے. دیکھنا محمود خان آج کل آپ ایک سیٹ پہ سارا پوزیشن کے لیڈر بنا ہوا ہے. محمود خان کچھ ہے اگر یہ کچھ نہیں ہوتا تھا پھر کس نے بنانا تھا. بازید خان نے یہ کہا تھا کہ اخلاقی طور پر محمود خان کو اپوزیشن لیڈر نہیں ہونا چاہیے ایک سیٹ کے ساتھ. اخلاقی طور پر ایک سیٹ کے ساتھ اپوزیشن لیڈر نہیں ہونا چاہیے. کس نے کہا؟ بازید خروٹی نے یہ بات کہی تھی. بازید خروٹی یہ بازید خروٹی خود آپ کو بھی جانتے ہیں ہم بھی جانتے ہیں یار باش بندہ ہے جو بھی اس نے بول دیا. دیکھنا اس پہ آپ فخر ہونا چاہیے. اب عمران خان کی سب کی شکری شاید ہو سکتے ہم لوگ پشتون ادا کروا دیں. یار ہمارے جو بھی ہے محمود خان ہمارا پشتونوں کے ایک لیڈر ہے. باچا خان کی ایک لیگیسی تھی لیکن وہ لیگیسی ختم ہوئی ایمل ولی خان پر. آج کل اے این پی کے جو حالات ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں اے این پی نے کہاں پر غلطیاں کی جو ان کی لیڈرشپ کو اتنا زیادہ نقصان پہنچا؟ میں تمہیں سخت سوال کرتا ہے کہ میں ایمل ولی میری بہت اچھا دوست ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایمل ولی خان کی یا اس دیکھنا باچا خان ایک فلسفہ ہے ولی خان کے ایک فلسفہ تھا کہ وہ دنیا جانتا ہے. کچھ غلطی سے اپنا بالکل شاید ہو اس سے ہو سکتا وہ ہوا ہے تھوڑا اس نے اپنا غرور خراب کیا ہوا ہے کہ اپنا غرور پہ آئے تھے لوگوں پہ اپنا بدماشی بھی دکھانا تھا اس کی وجہ سے بھی لوگ اس سے ناراض ہیں. ابھی اللہ پاک خیر کرے گا وہ بھی ایک گھر ہے باچا خان کا ایک آپ جائے چرسدے میں اس کی بہت بڑا گھر ہے. اپنے میں کبھی آپ کو لے جاؤں گا. ایک چیز ہوتا ہے پھر جب میں سمجھتا ہوں چابی بھی یہ حکوم کا ایک رابر بن جائے گا. اللہ پاک خیر پیدا کرے کہ ہم لوگوں کے ایک اچھا ایک سسٹم بن جائے. اللہ مالک ہے. اجی صاحب آپ کی والدہ کا میں نے سنا کہ وہ اللہ کو پیاری ہوئی اور آپ کے بھائی بھی شہید ہوئے تو آپ کے پاس آج گھر بھی ہے دولت بھی ہے گاڑیاں بھی ہے. جب والدہ نہ ہو اور بھائی نہ ہو تو کس طرح فیل کرتے ہیں؟ بھائی جان ابھی آپ سوال کہتے تھے میں رمضان میں 27 پہ میں آیا تھا. میں آج گھر گیا ہوں والدے کی خاطر میں اس سے میں نہیں جا سکتا تھا. اب تک میں بچوں نے ہم پہ رو رہا تھا کہ بھائی سارا دنیا کے والد آتا ہے گھر میں لوگوں کے ساتھ. میرے اب کہیں اور دوسرا میرے ماں تھا وہ بھی ہم سے گلے کرتا تھا کہ بھائی تو میرے پاس نہیں آئے تھے. خدا قسم والدہ ایسا چیز ہے کہ میں دنیا بھر کے میں نے ہر چیز دیکھا ہے مگر ایسے نعمت پھر میں نے نہیں دیکھا جو بھی والدہ ہے. والدہ یا بھائی دیکھ میں نے کل اپنا بچوں کے کچھ میں کرتے اگر تم میری بھائی لوگوں کی عزت نہیں کر سکتے تو میری عزت بھی نہیں کر سکتے. آپ اس میں سوچ رکھنا ہے کہ بھائی آپ کی الگ چیز ہے اور چاچا الگ چیز ہے. آپ کو بھی نہ سمجھو کہ ہمارا بھائی ہے تو میرے بیٹا ہو شاید ہو سکتا ہے میں آپ کی اتنا خاطر نہ کروا دوں. آپ کی یہ سوچ میں رکھنا ہے کہ ہمارا پہلے ہمارا بھائی ہے.
वो भाई एक रिश्ता होता है, आप रिश्ता कब देखते हैं, कुछ लोग नफरत पिलाता है। अभी मेरे पास शाम को मैंने एक भाई नहीं देखा हुआ 4-5 दिन से, वो रहा है क्या, तो उधर दरवाजे में खड़ा करके मैंने उसको बरक बरक देखा, मैं कहा फिर मैं देखता हूँ। और एक इंसान है, इंसानियत पे इंसान को बेहतर होता है इंसान। ये थे सादिक खान अदौसई, बहुत ज़्यादा मज़ा आया इनके साथ बात करके, बहुत ज़्यादा मैंने एंजॉय किया जिनकी शख्सियत थी, जो उन्होंने सवालात के जवाबात दिए। इसी के साथ अपने मेज़बान अज़ान अली खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।